السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم سامعین کرام، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں اور خواتین اسلام، میں نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 214 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے اللہ کی مدد کب آئے گی. اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو ایمان کی دولت دی ہے. ہم اور آپ جتنا بھی اس دولت پر فخر کریں اتنا ہی کم ہے. اور اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی بنایا ہے. سامعین کرام، میں نے جو آیت پڑھی ہے، جو سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 میں آیت نمبر 214 ہے، 214، اس مناسبت سے مجھے یہ بات کرنی ہے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی. آپ غور کریں، دیکھیں، پوری دنیا میں ہم اور آپ پریشان ہیں، مسلمان پریشان ہیں، کہیں بھی سکون نصیب ہے ہی نہیں. زبان پر آ ہی جاتا ہے اللہ کی مدد کب آئے گی، اللہ ہماری سنتا ہی نہیں. پوری دنیا میں دعائیں ہو رہی ہے، لیکن یہ لگتا ہے ظاہری طور پر کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو نہیں سنتا. سامعین کرام، ناظرین کرام، آپ کو غور کرنا ہے، دیکھنا ہے، کیا ہم اور آپ ابھی زیادہ پریشان ہیں یا صحابہ کرام زیادہ پریشان تھے؟ اچھا بتائیے، آپ ہمارے اور آپ کے دن اچھے چل رہے ہیں یا صحابہ کرام کے دن اچھے تھے؟ ان لوگوں کی زندگی اچھی تھی؟ یقین مانیے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی تکلیفیں اٹھائی ہے. یقین مانیے، صحابہ کرام نے بڑی تکلیفیں اٹھائی ہے. ہم اور آپ تو آرام سے ہیں، آرام سے کھا رہے ہیں روٹی اور بوٹی، الحمدللہ مسئلہ حل ہے. پھر بھی شکوے شکایت، ظاہری طور پر تو لگ رہا ہے کہ پریشانی ہر طرف ہے، لیکن ناظرین کرام، یقین مانیے، غور کیجئے اور دیکھیے، دنیا میں دوسرے لوگ زیادہ پریشان ہیں. نبیوں نے بہت زیادہ تکلیفیں اٹھائی ہے، صحابہ کرام نے بہت زیادہ تکلیفیں اٹھائی ہے، اللہ کے اولیاء نے، اولیاء اللہ نے بڑی تکلیفیں اٹھائی ہے. ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہم لوگوں کے زمانے کے حساب سے صحیح صادق ہو رہی ہے. حدیث یہ ہے، سنن ابی داؤد، کتاب الملاحم، کتاب نمبر 36، حدیث نمبر 4297، صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. حدیث نمبر 4297، صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الاقلۃ الی قصعتہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ پوری دنیا کی قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی، بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے کھانے والے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. صحابہ کرام نے کہا، وَمِن قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ، اے اللہ کے رسول، کیا ہماری تعداد کم ہوگی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بل انتم یومئذٍ کثیر ولکنکم غثاءٌ کغثاء السیل، بلکہ تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی، لیکن تمہاری حالت کیا ہوگی؟ سمندر کے جھاگ کے مانند. اور اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا، اور اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے روب ختم کر دے گا، اور تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا. پوچھا گیا، وہن کیا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. دیکھ ہی رہے ہیں، تو یہ حدیث ہم لوگوں کے زمانے پر فٹ ہو رہی ہے، اور حالات کے اعتبار سے یہ فٹ ہوتے رہتی ہے. تو ظاہری طور پر یہ لگ رہا ہے کہ پریشانی بہت زیادہ ہے، لیکن میرے بھائیو، سامعین کرام، ہمیں اور آپ کو غور کرنا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کا جتنا زیادہ محبوب ہے، جتنا پیارا ہے،
अल्लाह उनको ही ज़्यादा आजमाता है, और मुसलमानों की जो आजमाइश है वो दुनिया ही के लिए है। काफिरों के लिए तो दुनिया जन्नत है और मरने के बाद उन लोगों के लिए आराम तो है ही नहीं। इसलिए एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम किताब उज़्ज़ुहद किताब नंबर 53 हदीस नंबर 2956, अद्दुनिया सिजनुल मोमिन व जन्नतुल काफिर, कि दुनिया मोमिनों के लिए जेल है और काफिरों के लिए जन्नत है। इसलिए घबराने की कोई बात नहीं, मोमिन कभी नहीं घबराता। मोमिन आजमाइश के बाद निखर के आ जाता है और मुनाफिक आजमाइश के बाद बिखर जाता है, टूट जाता है। इसलिए हिम्मत से काम लीजिए, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक हदीस पर गौर करें, सुनन तिर्मिज़ी किताब उज़्ज़ुहद किताब नंबर 34 हदीस नंबर 2398 साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अय्युन नास अशद्दु बलान, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बतलाइए सबसे ज़्यादा तकलीफ़ें किन लोगों ने उठाई है। गौर कीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अल अंबिया थुम अल अम्सल फल अम्सल, सबसे ज़्यादा तकलीफ़ें नबियों ने उठाई है। सबसे ज़्यादा नबियों को आजमाया गया, फिर उसके बाद जो ईमान में कम होते चले गए उनकी आजमाइश हुई है। इसलिए मेरे भाइयों, ये शिकवे शिकायत करना अल्लाह की मदद कब आएगी, ये सही नहीं है। अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को आजमाता है, और आजमाता है तो बिल्कुल वो आदमी ऐसा हो जाता है, गुनाहों से पाक को साफ हो जाता है, और अल्लाह ताला उनके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देता है। दुआ कीजिए अल्लाह ताला हम सबको जन्नत में दाखिल कर दे। ज़ोर से बोलिए आमीन। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला मुख्तलिफ़ तरीके से आजमाता है। अल्लाह ने कहा सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 155 से 157 के दरमियान गौर कीजिए, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जुअ व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात वबशिरिस साबिरीन الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون। बेशक हम तुम लोगों को आजमाएंगे डर के ज़रिए, भूख के ज़रिए, मालों में कमी करके, जानों में कमी करके, फलों में कमी करके। पांच चीज़ों का जिक्र है, और फिर आगे कहा सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए कि जब भी मुसीबत आती है तो क्या कहते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। तो जब ऐसा कहा तो नियमतें क्या मिली, उन लोगों के लिए उनके रब की तरफ से रहमतें हैं और नवाजिशें हैं, और वही लोग हिदायत पर हैं। इसलिए ज़बान पर ये कभी भी मत लाइए कि अल्लाह की मदद कब आएगी। अल्लाह आजमा रहा है, और दुआ करते रहें कि अल्लाह ताला इस आजमाइश में साबित कदम रखें। अल्लाह ने क्या कहा, लतुबलउन्न फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम व लतस्मउन्न मिनल लदीना उतुल किताब मिन क़ब्लिकुम व मिनल लदीना अशरकु अदन कसीरा व इन तस्बिरु व तत्तकु फइन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, कि तुम लोगों को तुम्हारे माल में और तुम्हारी जानों में आजमाया जाएगा, और तुम सुनोगे मुशरिकों की तरफ से और अहले किताब की तरफ से तकलीफ दे चीज़ें, तकलीफ़ वाली बातें सुनोगे, हल क्या है, और अगर तुम सब्र करो, तकवा की ज़िंदगी इख्तियार करो तो ये पक्के कामों में से। नाज़रीन किराम गौर करें, तमाम मुसीबतों का हल क्या है, सब्र। लोग कहते हैं मौली साहब कब तक सब्र करें, सब्र कब्र, जब तक कब्र में न चले जाए सब्र करते रहिए, फ़ायदा ही फ़ायदा है। और मोमिन कभी शिकवे शिकायत नहीं करता, अल्लाह का शुक्र अदा करता है। मोमिन के लिए दोनों हालतें हैं, और ये आजमाइश के लिए, अल्लाह किसी को देकर आजमाता है तो अल्लाह किसी को ना देकर आजमाता है। अब गौर करें, सही मुस्लिम किताब ज़ुहद किताब नंबर 53 हदीस नंबर 2999, अजबन लि अमर المؤمن ان امره كله له خير وليس ذلك لاحد الا للمؤمن ان اصابته سراء شكر فكان خيرا له وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له। सहाब रज़ी अल्लाह तआला ने बयान फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन का मामला अजब है, जब अल्लाह ताला देता है तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करता है, और जब अल्लाह ताला ले लेता है तो वो सब्र करता है। इसलिए सब्र करते रहिए, और मोमिन के अलावा किसी को भी ये चीज़ हासिल नहीं है। मेरे भाइयों, नाज़रीन किराम, हमें और आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हम लोगों को मोमिन बनाया। दुआ करते रहें कि अल्लाह ताला खात्मा ईमान पर करे। ज़ोर से बोलिए आमीन। अल्लाह ताला मुख्तलिफ़ तरीके से आजमा रहे हैं, किसी को देकर आजमा रहे हैं, किसी को ना देकर आजमा रहे हैं। अल्लाह ताला किसी को बीवी के ज़रिए आजमा रहे हैं, बच्चों के ज़रिए आजमा रहे हैं, फिर इसी तरीके से कुफार के ज़रिए आजमा रहे हैं, दुश्मनों के ज़रिए आजमा रहे हैं। बड़ी आजमाइश चल रही है, लेकिन जो साबित कदम रहता है, जमा रहता है, तो उनके लिए बहुत सारे इनामात भी हैं। इसलिए घबराने की कोई बात नहीं।
ایک چیز اور، جب بھی زبان پر آ جائے کہ اللہ کی مدد کیوں نہیں آ رہی ہے، تو آئیے یاد کر لیں، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 30، جتنی بھی مصیبتیں آئی ہے یہ تمہارے خود کے کرتوت ہیں، جتنی بھی مصیبتیں آئی ہے یہ تمہارے خود کے کرتوت ہیں، اور اللہ تعالیٰ تو بہت سارے گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ آخر بتائیے، اللہ تعالیٰ عذاب دے کر کیا کرے گا؟ کیا اللہ تعالیٰ کو اچھا لگتا ہے؟ بالکل نہیں۔ اللہ خود فرماتے، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 147، ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما، اللہ تعالیٰ تم کو عذاب دے کر کیا کرے گا اگر تم اللہ کا شکر ادا کرتے رہو گے اور ایمان والے بن کے رہو گے، اور اللہ تعالیٰ تو شکر گزاروں کا بڑا قدردان ہے اور وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، تو بالکل اللہ تعالیٰ کو اچھا نہیں لگتا۔ تو ہمیشہ یہ دیکھتے رہیں، غور کرتے رہیں کہ جتنی بھی تکلیفیں آئی ہے کہیں یہ ہمارے کالے کرتوت تو نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ مختلف طریقے سے آزمائش میں بھی ڈالتا ہے اور کچھ لوگوں کو سزا کے طور پر بھی لیتا ہے۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، کہ خشکی اور تری میں فساد پھیل گئے، یہ لوگوں کے کرتوت کی وجہ سے ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ چکھائے، خشکی اور تری میں یعنی زمین کے اندر سمندر میں فساد ہے، یہ لوگوں کے کالے کرتوت ہیں، یہ تمہارے خود کے کرتوت ہیں، اور اللہ تعالیٰ چکھاتا ہے کیونکہ یہ لوگ غلط کام کرتے ہیں، بعض عملوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ چکھاتا ہے، شاید کہ یہ لوگ لوٹ کر چلے آئیں۔ تو یاد رکھیے گا، کبھی بھی پریشانی کے اندر ہوں تو اپنے گناہوں کو یاد کیجیے، کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ سزا دے رہے ہیں، اور اگر گناہ نہیں ہے تو اللہ آزما رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے لوگوں کو آزماتے ہیں۔ اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن مرتین ثم لا یتوبون ولا ہم یذکرون، سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 126، کیا ہو گیا لوگوں کو کہ سال میں ایک بار دو بار آزمائے جاتے ہیں، پھر بھی وہ توبہ نہیں کرتے اور نہ نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے، کہیں سونامی ہے، کہیں زلزلہ ہے، کہیں طوفان ہے، کہیں پریشانی ہے، کہیں دشمن کا حملہ ہے، کہیں آپس میں لڑائی ہے، ایک دوسرے کے خلاف دشمنی ہے، بموں کے ذریعے حملہ کیا جا رہا ہے، کشتی میں بیٹھا دیا جا رہا ہے، پریشان کیا جا رہا ہے۔ ابھی دنیا کے حالات آپ دیکھیے، میں 2017 کی بات کر رہا ہوں، برما کے حالات کیسے ہیں، کتنے لوگ پریشان ہیں، چاہے وہ افغانستان ہو، عراق ہو، شام ہو، اس کو سیریا کہتے ہیں، کیسے حالات چل رہے ہیں، آپس ہی میں لوگ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، دشمن کا بھی حملہ ہے۔ ایسے موقع پر ایمان والوں کے دل سے نکل آتا ہے، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ یاد رکھیے گا، آزمائش کے دور سے اگر گزر رہے ہیں تو ثابت قدمی کی دعا کیجیے، اور جس طریقے کی تکلیف ہو اور جیسے بھی تکلیف ہو، اللہ تعالیٰ گناہوں کو جھاڑ دے رہا ہے اور درجات کو بلند کرتا ہے۔ ایک حدیث پر غور کریں، صحیح بخاری، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما یصیب المسلم من نصب ولا وصب ولا ہم ولا حزن ولا اذن ولا غم حتی الشوکۃ یشاکھا الا کفر اللہ بہا من خطایاہ، مسلمان کو کوئی بھی بیماری پہنچے، رنج پہنچے، تکلیف ہو، حزن ہو، ملال ہو، پریشانی ہو، یہاں تک کہ کانٹا بھی چبھ جائے، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، گناہوں کو جھاڑ دیتا ہے۔ اس لیے ایمان کو تازہ کیجئے، دنیا کی کوئی بھی طاقت مٹا نہیں سکتی ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، سب لوگ مل کے بھی کوشش کرنا چاہیں مٹانے کا، لیکن مٹا نہیں سکتے جب تک کہ اوپر والا نہ چاہے۔ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون، نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون، جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون۔ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ اس لیے گھبرانے کی بات نہیں، ہمت سے کام لیجئے۔ آپ غور کریں، صحابہ کرام کو 3 سال تک کے لیے گھاٹیوں میں باندھ دیا گیا ہے، صحابہ کرام کو 3 سال تک گھاٹیوں میں بند کر دیا گیا، پہاڑوں کے درمیان بند کر دیا گیا، چھوٹے چھوٹے بچے بلک رہے ہیں، وہ لوگ کیا کرتے تھے، پتے کو چاٹ رہے ہیں، پتے کھا رہے ہیں، پھر چمڑے کو پانی میں بھگو بھگو کے چاٹ رہے ہیں۔ 3 سال تک ان لوگوں نے ایسے نکالے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے بچوں کی جب آواز باہر آتی تھی تو مشرکین مکہ بھی دل میں ذرا محسوس کرتے تھے کہ اوہ ظلم ہو رہا ہے۔ تو ایمان والوں کے ساتھ تو ہوا ہے اور ہوتا رہے گا، اس لیے اللہ تعالیٰ سے ثابت قدمی کی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو جمائے رکھے، کبھی زبان سے ناشکری والا کلمہ نہ نکلے، کفریہ کلمہ نہ نکلے، یہ پکے مومن کی نشانی ہے۔ یاد رکھیے گا،
آزمائش تو ہونی ہی ہونی ہے. جو جتنا زیادہ اللہ کا پیارا ہے اللہ ان کو ہی زیادہ آزماتے ہیں. آپ غور کرتے چلیں، دیکھتے چلیں صحابہ کرام کی زندگی کیسی گزری ہے. چند واقعات آپ کے سامنے رکھیں گے تاکہ یہ پتا چلے کہ ہمیں اور آپ کو بھی گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں بلکہ ہمت سے کام لینا ہے. آپ غور کریں ایک حدیث پر، صحیح بخاری کتاب الاقراء کتاب نمبر 89 حدیث نمبر 6943. خباب بن نرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، الا تستنصروا لنا، الا تدعوا لنا، آپ ہمارے لیے دعا کیوں نہیں کرتے، آپ ہمارے لیے مدد کی دعا کیوں نہیں کرتے. اکثر ایسے ہی ہوتا ہے، لوگ بولتے ہیں مدد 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 کیوں نہیں کر رہے. صحابہ کرام کو بھی آزمایا گیا، وہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. خباب بن نرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو سن کر تعجب ہوگا، آپ کو سن کر تعجب ہوگا، جی نہیں، اپنے ایمان کو مضبوط کیجئے اور آپ کا کلیجہ منہ کو آ جائے گا. آپ کو سن کر گھبراہٹ ہوگی کہ ایمان والوں کو کیسے آزمایا گیا ہے. یہی خباب بن نرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے یہ غلام تھے، ان کے ساتھ کیا ہوتا تھا، آگ جلا دیا جاتا، کوئلہ جلا دیا جاتا اور اس کے اوپر سے خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رکھا جاتا، پیٹھ اور کوئلہ ایک ساتھ. غور کریں، غور کر لیجئے، کوئلے پر پیٹ کو رکھ دیا گیا ہے اور سینے پر بھاری پتھر رکھ دیا جاتا، پیٹ سے نکلنے والی پیپ سے کوئلہ ٹھنڈا ہو جاتا، آگ بجھ جاتی، تب وہ لوگ چھوڑتے. ایک دو دن کی بات نہیں ہے، ہمیشہ ایسے چلتے رہتا تھا. لیکن اللہ والوں نے، ایمان والوں نے ثابت قدمی دکھائی ہے. خباب بن نرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے نہیں ہٹے، تو ایمان والے کبھی پیچھے نہیں ہٹتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دلاسا دیتے ہوئے کہا، قد غان قبلکم قد یوخذ الرجل فیحفر له فی الارض فیجعل فیها فیجاء بالمنشار فیوزو علی راسه فیجعل نصفین ویمشط بامشات الحدید ما دون لحمه وعظمه فما یسده ذلک عن دینی. خباب سن لیجئے، آپ سے پہلے لوگوں کے جو حالات تھے، شروع سے چلا رہا ہے، ایمان والوں کو آزمایا گیا ہے. آدمی کو پکڑا جاتا، گڈھا کھودا جاتا، اس کے اندر ڈال دیا جاتا، آرا لایا جاتا اور اس کے بعد سر پر رکھا جاتا، اس کے بعد دو حصے کر کے چیر دیا جاتا اور لوہے کی کنگھی کو جسم میں ڈال دیا جاتا اور ہڈی سمیت اور گوشت سمیت ہی نکال لیا جاتا. فما یسدہ ذلک عن دینی، یہ چیزیں بھی دین اسلام سے روکنے والی نہیں تھی. ناظرین اکرام، غور کرنے کی بات ہے، تو بڑی آزمائش ہے. اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو ویسی آزمائش میں نہیں ڈالا ہے. جن لوگوں کو ڈالا ہے ہم ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی فرمائے. زور سے بولیے آمین. ایک چیز اور، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو بھی ہم اور آپ زندہ کرتے چلے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظالموں کے لیے بھی دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کو تو اسلام کی ہدایت دے دے. ایک حدیث ہے سنن ترمذی کتاب المناقب کتاب نمبر 46 حدیث نمبر 3681. اللهم اعز الاسلام باحب هذين الرجلين اليك بابي جهل او بعمر بن الخطاب. اے اللہ تو اسلام کو عزت دے دے ابو جہل کے ذریعے یا عمر بن خطاب کے ذریعے. اب دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کے لیے دعا کر رہے ہیں. ابو جہل جو اس امت کا فرعون ہے، کتنا سخت آدمی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ ابو جہل کے ذریعے یا عمر بن خطاب، دونوں میں سے کسی ایک کے ذریعے اسلام کو عزت دے دے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک محبوب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھی محبوب ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کا سپاہی بنا دیا. ناظرین کرام، غور کرنے کی بات ہے، آج بھی دنیا میں جتنے لوگ اسلام کے خلاف ہیں، جو لوگ اسلام کے خلاف ہیں، دشمنان اسلام ہیں، تکلیفیں دے رہے ہیں، پریشان کر رہے ہیں، یہ سنت بھی زندہ ہونی چاہیے کہ ہم اور آپ دعا کریں کہ اے اللہ جو اسلام کے دشمن ہیں تو ان کو اسلام کا دوست بنا دے، اے اللہ تو اسلام کا سپاہی بنا دے. اب غور کریں، تاتاریوں نے جب حملہ کیا تھا بغداد پر 656 ہجری، ابھی ہم اور آپ چل رہے ہیں 1439 ایک کم 40 ہجری میں ہم اور آپ چل رہے ہیں. بغداد کے اندر کیا حالت تھی، کتنے لاکھ مسلمان مارے گئے. ان تاتاریوں نے اسلام کو ظاہری طور پر یہ نقصان پہنچانے کی کوشش کی، مسلمانوں کو نقصان پہنچایا. اسلام کو کبھی بھی کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اسلام کو کبھی بھی کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اسلام نہ دبا ہے نہ دبے گا. ظاہری طور پر مسلمان نیچے ہو سکتے، بالآخر کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے
انہی لوگوں کے ذریعے دوبارہ اسلام کو عزت دے دی۔ تو ناظرین اکرام، غور کرنے کی بات ہے کہ ہم اور آپ ایسے دشمنان اسلام کے لیے دعا کرتے رہے کہ اللہ تو ان کو اسلام کا سپاہی بنا دے۔ اس لیے گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، ڈٹے رہیے۔ آئیے غور کرتے چلیں، دیکھتے چلیں۔ سب سے زیادہ آزمائش نبیوں کی ہوئی ہے۔ کیسی آزمائش آپ بتا سکتے ہیں؟ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کتنے سال تک بیمار رہے؟ اچھا بولیے، کتنے سال تک؟ سوچ لیجئے، 5 مہینے، 1 سال، 2 سال۔ ہم اور آپ شکوے شکایت کرتے ہیں، جی میرے گھر کے سب لوگ بیمار ہیں۔ جی نہیں، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام 18 سال تک بیمار رہے۔ آپ غور کریں، ایک دو دن کی بات نہیں ہے۔ بیماری کے ذریعے آزمانے والا اللہ، بیماری سے شفا دینے والا اللہ، ڈاکٹر کو صحیح دوا لکھنے کی توفیق دینے والا اللہ، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں۔ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، وایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر واتيناه اهله ومثلهم معهم رحمه من عندنا وذكرى للعابدين۔ سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 83 اور 84 پڑھیے۔ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، میرے رب مجھ کو تکلیف پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والا ہے، سب سے بہترین رحم کرنے والا۔ میں ترجمانی کر رہا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا سن لی اور تکلیف سے نجات دے دی، 18 سال تک بیمار رہے۔ ناظرین کرام، غور کرنے کی بات ہے۔ اس لیے یہ بولنا اللہ کی مدد کب آئے گی، کب ٹھیک ہوں گے، پریشانی کب ختم ہوگی، اللہ جب چاہیں گے تب ختم ہو جائے گی۔ کیونکہ پریشانی میں ڈالنے والا اللہ، پریشانی کے ذریعے آزمانے والا اللہ اور پریشانی سے نجات دینے والا اللہ، اس لیے گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کو الگ الگ طریقے سے آزماتے ہیں، کسی کو بیمار کر کے آزما رہے ہیں، کسی کو خوشحالی میں آزما رہے ہیں۔ آپ غور کریں، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا اللہ نے سن لی۔ ہاں دوا تو کرانا ہے ہی، لیکن دعا بھی، اور اللہ جب چاہیں گے تب آسانی سے شفا مل جائے گی، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ اس لیے زبان پہ شکوہ شکایت کرنا کب ہوگا، ہو ہی نہیں رہا، اللہ سن ہی نہیں رہا، میری کب سنے گا، میرے بھائیو یہ سچے مومن کی نشانی نہیں ہے۔ پکے مومن وہ ہے جو صبر کرتے ہیں اور لگے رہتے ہیں۔ اس لیے لگے رہیے، صبر کرتے رہیے، جب تک قبر میں نہ چلے جائیں۔ گھبرانے کوئی بات نہیں، اللہ ضرور سنے گا، اللہ کی مدد آنے والی ہے، گھبرانے کوئی بات نہیں ہے۔ ناظرین کرام، اللہ کی مدد کب آئے گی، اس پر گفتگو جاری رہے گی۔ آئندہ نشست میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، کہیں جائیے گا نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔